السلام علیکم استاد محترم محمد اکرم کا ڈا صاحب اور سامنے ایک خوب خوبصورت ڈوڑے لے کے سوالی جوابی سن سو ان شاء اللہ مدد آسی جی استاد محترم سوال ہے کہ مانگ تروٹ جو پئی ہے کی ہوئے ہاں مانگ تروٹ جو پئی کی ہوئے کی ہوئے تک مانگ دی مانگ گئے میں سا جڑا تیکو ڈھول پسند ہو سی ہاں جواب دنگ سانگ گھر لوج پوسی میرا سا سا تنگ تو خوشے وانگ کڑکا کے وانگ بھاج پئی اکرم والا آکھنا پوسی وانگ بھاج پئی اکرم والا آکھنا پوسی وانگ وانگ دے نال ٹھکا کے ہائے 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 ہائے